کاس تون ہے نماز ہی نماز مومن کا معراج ہے ہر صبح کا آغاز نور سے پر نور ہے یہ ذکر ہے عظیم ربی العلا ربی العظیم ربی العلا ربی العظیم ربی العلا ربی العظیم ربی العلا ربی العظیم قلب کی راحت ہے یہ صلاۃ مصطفیٰ باعث رحمت ہے یہ صلاۃ مصطفیٰ قلب کی راحت ہے یہ صلاۃ مصطفیٰ باعث رحمت ہے یہ صلاۃ مصطفیٰ آج رکو سجدہ کرو ہر گناہ سے توبہ کرو آج رکو سجدہ کرو ہر گناہ سے توبہ کرو رب تیرا رحیم سر جھکاؤ دل لگاؤ ذات خدا ہر جگہ مقیم ربی العلا ربی العظیم ربی العلا ربی العظیم ربی العلا ربی العظیم ربی العلا اذان کی صدا اصل میں اذان ہے سبحان کی صدا حی علی الصلاۃ پانچ وقت گونجتی اذان کی صدا اصل میں اذان ہے سبحان کی صدا خود کو تابعدار کرو اس سے نہ انکار کرو خود کو تابعدار کرو اس سے نہ انکار کرو رب تیرا حکیم بخشنے والا سننے والا دینے والا ذات وہ عظیم ربی العلا ربی العظیم ربی العلا ربی العلا ربی العظیم ربی العلا ربی العظیم اصل میں نماز ہے بہشت کے کنجی راستہ نجات کا یہی ہے غالب جی اصل میں نماز ہے بہشت کی کنجی راستہ نجات کا یہی ہے غالب جی اپنے رب کو راضی کرو بس اسی کی مرضی کرو اپنے رب کو راضی کرو بس اسی کی مرضی کرو رب تیرا علیم فانی جا چھوڑو میاں راضی ہو گے رب کریم ربی العلا ربی العظیم ربی العلا ربی العظیم ربی العلا ربی العظیم ربی العلا ربی العظیم ربی العظیم ربی العظیم ربی العظیم